अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वकारुल हसन। गुज़िश्ता रोज होने वाले मामलात और उसके बाद के डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे, जहां पर मुख्तलिफ मामलात इस तरह के देखे जा रहे हैं, जहां पर इस वक्त सईद गनी साहब हों, मुराद अली शाह साहब हों या दीगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हों, उनका कहना है कि जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। उन्होंने इस तमाम सूरत हाल की मजम्मत भी की है, लेकिन इस तमाम सूरत हाल में जो सबसे ज़्यादा वाज़ेह हुई है चीज़, वो है पुलिस का किरदार। क्या पुलिस को अपने जो लोग हैं, आवाम हैं, उसको किस तरीके से टैकल करना चाहिए, उनको किस तरह से हैंडल करना चाहिए, क्या इस तमाम सूरत हाल का उनको इल्म है? क्योंकि इस वक्त अब पूरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर, तालीम याफ्ता शहर कहलाने वाला कराची शहर, जहाँ पर एहतजाज करने के लिए जो लोग गए थे वो भी तालीम याफ्ता बाशऊर लोग थे। वो लड़ने के लिए नहीं गए थे, बल्कि पुरअमन एहतजाज के लिए गए थे। उन लोगों को किस तरह से हैंडल करना चाहिए था, उन लोगों से किस तरह से मुज़ाकरात करने चाहिए थे, क्योंकि सईद गनी साहब कहते हैं कि वो रेड जोन के उस जगह पर पहुंच चुके थे जहां पर वो होटल्स हैं जहां पर PSL के खिलाड़ी ठहरे हुए थे, जिसकी वजह से जो हमारी इमेज और साख है वो मुतासिर हो सकती थी। लेकिन सिर्फ एहतजाज से साख मुतासिर होती या पुलिस के उस रवैये के बाद जो पुलिस ने दिखाया है, शैलिंग हुई है, लाठीचार्ज हुआ है, बदतरीन तशद्दुद हुआ है, बल्कि एक तरह से हमला हुआ है, तो क्या वो ज्यादा बेहतर लगा या सिर्फ अगर एहतजाज करके वो लोग वहां से उठ जाते वो ज्यादा मुनासिब होता? पुलिस को किस तरह की तरबियत देनी चाहिए कि लोगों से किस तरीके से वो हैंडल करें और किस तरह से उन्हें बात करनी चाहिए, कितना पढ़ा लिखा होना चाहिए, किस तरह लोगों से बात करनी चाहिए, क्योंकि वो लोग दहशतगर्द नहीं थे। वहां पे खवातीन थी, बच्चे थे, बुजुर्ग थे और इस तरह के मामला थे जो कि बातचीत के जरिए हल हो भी जाते। तो रेड जोन का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि अगर कोई एहतजाज करने आ रहा है तो उसके साथ इतना बुरा रवैया अख्तियार किया जाए कि उसकी इतनी बड़ी सजा दी जाए कि जान भी चली जाए। इस पर हम बात करेंगे और दीगर भी मामलात हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब राना गुलजार ताज साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है। सर आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। कल का होने वाला सानिहा और आज की डेवलपमेंट, सर इस पर बात करेंगे आपसे। खान जमान खटक साहब हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक है। सर खटक साहब, आपको वेलकम करेंगे, आप तशरीफ लाए और सारी सूरत हाल आप देख ही रहे हैं जो चल रही है, इस पर हम बात करेंगे। महंगाई के ऊपर भी यकीनन हम आपसे जरूर तस्करा करेंगे। राना गुलजार साहब, इस वक्त जो सारी सूरत हाल आपने देखी, इसमें सबसे अहम जो मामला सामने आ रहा है वो पुलिस का आ रहा है। पुलिस ने किस तरीके से हैंडल किया है पढ़े लिखे लोगों के साथ? अब चले ना पढ़े लिखे लोग भी ना हो, लेकिन एक जिस तरीके से लोगों के साथ रवैया इख्तियार किया गया पुलिस का, सर जिम्मेदार कौन है? सिंध हुकूमत है, पुलिस है, कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया वकार भाई, आपने बुलाया। देखिए, सबसे पहले तो एक साहब असलम राजपूत साहब शहीद हुए हैं कल के वाक़े में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके लवाहिकीन के साथ बराबर गम में शरीक है कि यह सानिया नहीं होना चाहिए था। ये काबिल मजम्मत है और अफसोस है, हम इस पे गमज़दा हैं। देखिए, जो सूरत हाल है, एहतजाज बिल्कुल पॉलिटिकल पार्टीज़ अपने एहतजाज करती हैं, इनका एहतजाज सर आँखों पे बहुत अच्छी बात है कि ये एहतजाज कर रहे हैं। ज़ाहिर है इनके रिजर्वेशन हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं और वो अपना एहतजाज कर रहे हैं। पिछले तकरीबन 28 दिन से जमात इस्लामी भी अपना एहतजाज कर रही है और बड़ा पुरअमन और पीसफुल एहतजाज हो रहा है और उनसे डायलॉग भी हो रहे हैं और इंशाल्लाह उसका नतीजा अच्छा निकलेगा। PSP भी अपना एहतजाज कर रही है और उनसे डायलॉग भी हो रहे हैं, उनकी बात भी सुनी जा रही है। इससे पहले फिर GDA ने भी एहतजाज किया, PTI ने भी एहतजाज किया, अपना पीसफुल एहतजाज किया और अपने घरों को चले गए। काबिल कदर है, बहुत अच्छी बात है, उन्होंने एहतजाज किया। MQM ने जो एहतजाज किया है, हम उनको एहतजाज को बुरा नहीं कहते, ठीक है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात है, वो एहतजाज कर रहे हैं। देखिए जनाब, एहतजाज का एक तरीका होता है। आपने अपना, जैसे दूसरी जमातें भी अपना एहतजाज कर रही हैं, आप भी अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराइए और अपने घरों को जाइए। ये जो सूरत हाल ख़राब हुई है, मैं इसमें इन्हीं को करार इसलिए दूंगा कि ये महीनों से ये प्लानिंग कर रहे थे। अच्छा, कि जी हम कोई ऐसा एक्सीडेंस शहर में करें कि जो एक अनारगी फैले और हमारा वोट बैंक जो बिल्कुल पीछे चला गया है, कोई ऐसा नारा लगाएं कि जो हमें ऊपर की तरफ आए। देखिए, ऐसे सियासत नहीं होती। ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये कि आप ये मान रहे हैं कि अगर ऐसी कोई प्लानिंग अगर है तो इसका मतलब वो कामयाब होगा, क्योंकि आपने जिस बुरी तरीके से हैंडल किया है सूरत हाल। नहीं, देखिए मैं आपसे बताऊं, पीपुल्स पार्टी के ना तो किसी वजीर ने ये अहकामात दिए हैं और ना ही चीफ मिनिस्टर साहब ने ये अहकामात दिए हैं।
یہ پولیس گردی ہوئی ہے، یہ قابل مذمت ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن میں پھر بھی یہی کہوں گا کہ ان کے دوستوں کو بھی اس چیز کو سوچنا چاہیے کہ بالکل احتجاج کریں لیکن پرامن احتجاج کریں. وہ اسی روش کو دہرانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ پہلے دیکھیے 1990 کے بعد جتنی ہڑتال، اسٹرائک، یوم سوگ ہوئے، شہر کا جو برا حال ہوا، ہماری معیشت تباہ ہوئی، آج تک ہم صحیح نہیں ہو سکے. سر 90 سے پہلے 88 بھی آیا تھا سر، پکا قلعہ بھی ہو گیا تھا، اس میں پولیس تھی میں اور وہ بہت ساری چیزیں میں دیکھیں میں نے آپ سے کہا نا کہ دیکھیں میں اس کی مذمت کر رہا ہوں. جن لوگوں نے یہ ایکسیڈنٹس کیا ہے ان کے خلاف تحقیقات بھی ہو رہی ہے اور قانونی کارروائی بھی ہوگی. ان پولیس والوں کے خلاف بھی قانونی کارروائی ہوگی کیونکہ یہ جمہوری نظام میں یہ نہیں ہوتا، یہ غلط ہے، یہ قابل مذمت ہے. خٹک صاحب آپ کی طرف آ رہا ہوں لیکن تعارف کرا دوں، ہمارے ساتھ ایک اور نئے مہمان جناب اختر آرائن صاحب تجزیہ کار ہیں. سر بے حد شکریہ آپ تشریف لائے. خٹک صاحب اس وقت آپ نے دیکھا کہ ساری صورتحال جو بنی، خرم شیر زمان آپ کی پارٹی کے ایک رہنما ہیں، گورنر راج کا انہوں نے مطالبہ کر دیا صورتحال پہ. پہلے بھی وہ کئی دفعہ اس طرح کے معاملات اور مطالبات کرتے رہے ہیں. سر کیا سمجھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہینڈل کرنا چاہیے ان معاملات کو؟ بہت شکریہ. سب سے پہلے تو جو کل واقعہ ہوا ہے اس کو میں کنڈیم بھی کرتا ہوں اور پیپل پارٹی کو ایک چیز یاد دلانا چاہتا ہوں کہ یہ اپنے آپ کو جمہوری پارٹی تصور کرتی ہے. 27 تاریخ کو یہ خود بھی احتجاج پہ جا رہے ہیں. کل اگر ان کے ساتھ اس قسم کا واقعہ ہو جاتا ہے تو پھر یہ کیا ان کا جواب کریں گے؟ کسی بھی مہذب معاشرے میں احتجاج کرنا اپوزیشن کا حق ہوتا ہے. اگر کل ایم کیو ایم نے احتجاج کیا تو ایم کیو ایم نے کوئی اس قسم کا احتجاج نہیں کیا جس سے یہ تاثر ہو کہ انہوں نے کوئی چیز توڑا، کسی کو گالم گلوچ کی. ان کے ساتھ عورتیں بھی تھیں، بچے بھی تھے اور پارلیمنٹیرین بھی تھے، میئر بھی تھا، کراچی کا سابقہ میئر وہ بھی تھا. اس کے ساتھ جو ان لوگوں نے کیا، اس کا مقصد ہے کہ آپ نے باہر سے پولیس والے منگائے ہیں، جو لاڑکانہ سے، شکارپور سے، ان لوگوں کو نہیں پتا کہ یہ میئر ہے، یہ ایم پی اے ہے. یہ آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ میئر ہے اور یہ ایم پی ہے، یہ احتجاج کرنے آئے. وہ کوئی اگر وائٹ ہاؤس میں احتجاج ہو سکتا ہے تو وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ احتجاج کیوں نہیں ہو سکتا؟ جو بل یہ لے کے آئے ہیں اس بل میں جو چیزیں ان لوگوں نے کی ہیں، اگر ایک ایک چیز پہ میں بات کروں تو وہ اس قسم کا بل ہے کہ سارے اختیارات اپنے پاس رکھے ہیں. جبکہ ایم کیو ایم کا اس پہ 2 پٹیشن پینڈنگ ہے 140A میں سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے کہ جو اختیارات ہیں اس کو نیچے سطح تک لایا جائے. پیپل پارٹی اپنے آپ کو جو جمہوری پارٹی سمجھتی ہے تو ان کو اختیارات نیچے سطح تک لانا چاہیے، نہ کہ وہ اختیارات اپنے پاس رکھیں. اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو کل کے واقعے کی طرح ان کے اوپر بالکل صحیح ہے سر. لیکن خٹک صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پھر پولیس کو کتنی تربیت کی ضرورت ہے؟ چلیں اگر سندھ حکومت کی طرف سے معاملات ہوئے بھی، پولیس ایک ادارہ ہے، اس ادارے کو کس طرح سے ریئیکٹ کرنا چاہیے؟ پولیس کو بالکل تربیت یافتہ ہے لیکن ان کے آرڈر پہ چلا ہے. پولیس نے کل جو کارروائی کی ہے، میں پولیس کے خلاف کوئی بھی ایکشن لینے کے لیے نہیں کہوں گا کہ پولیس کے خلاف ایکشن لیا جائے. ان وزیروں کے خلاف ایکشن لیا جائے جو واقعے کے بعد اس چیز کا یہ رنگ دے رہے تھے کہ ایم کیو ایم نے وزیر اعلیٰ ہاؤس پہ چڑھائی کی تو پھر مجبوراً ہم نے یہ کرنا پڑا. تو پولیس والوں کا ان میں قصور نہیں ہے. بیچارے ایک سپاہی، ایک سب انسپیکٹر یا ایک انسپیکٹر اگر وہاں پہ کسی کو مارتا ہے تو اس کو پیچھے آرڈر ہوتے ہیں وہ مارتے ہیں، ادروائز کبھی بھی وہ نہیں مارتے. ٹھیک ہے، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ باقاعدہ ایک آرڈر کے تحت کام ہوا ہے اور یہ صرف حکومت ہمارا مطالبہ ہے کہ وزیر اعلیٰ کے خلاف اسلم جو ایک کارکن جان بحق ہوا ہے، شہید ہوا ہے ایم کیو ایم کا، تو ہمارا بھی مطالبہ ہے اور ایم کیو ایم کا بھی مطالبہ ہے کہ اس کا ایف آئی آر وزیر اعلیٰ کے خلاف لانچ ہونی چاہیے. اچھا جناب اختر آرائن صاحب یہ فرمائیے گا، یہ ساری صورتحال آپ نے بھی دیکھی، جو ڈیولپمنٹ آپ دیکھ رہے ہیں سر، ایک چیز آ رہی ہے، ایم کیو ایم ایک بات کہتی رہی ہے کہ مقامی پولیس ہوگی تو اس کو زیادہ پتا ہوگا کہ کس طرح سے ہینڈل کرنا چاہیے، لوگوں کے ساتھ کس طرح سے بات کرنی چاہیے، اور اگر غیر مقامی ہوگی تو ان کا اپنا انداز ہوتا ہے، وہ اس تمام معاملات اور صورتحال کو نہیں سمجھتے، اس لیے زیادہ صورتحال خراب ہو جاتی ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل، یہ ایک انٹرنیشنل پریکٹس ہے کہ جو پولیس ہوتی ہے وہ کاؤنٹی اور ٹاؤنز اور اسٹیٹ کے اندر کے وہاں ہوتی ہے، لوکل ہوتی ہے، اس کی جو امپلائمنٹ ہوتی ہے اس پالیسیز میں. اسی طرح سے پاکستان کے اندر بھی جیسے کہ صوبہ سندھ ہے تو وہاں کے ڈومیسائل رکھنے والے، اور اگر کوئی ڈویژن ہے تو ڈویژنل بیسس پہ جو ہے اپائنٹ کی جاتی ہے، ان کی تربیت کی جاتی ہے، اور پولیس کے اندر ریفارمز کی بہت شدید ضرورت ہے. اب آپ دیکھیں کہ اگر آپ کہیں سے دوسرے ڈویژن سے یا اندرون سندھ سے آپ ایک پولیس مین کو بلاتے ہیں اور اس کا پھر اس کی ظاہر ہے کہ
पुलिस रिफॉर्म्स नहीं है, उनकी गुफ्तगू करने का उनका अंदाज, तो फिर तो ये है कि वही बात है कि आप एफसी को बुला लें। एफसी का भी तरीका ऐसा होता है, जाहिर है कि वो तो ब्लाइंडली जो है एक ऑर्डर होता है, चेन ऑफ कमांड कंट्रोल जो करती है, जो ऑर्डर देते हैं उसी ऑर्डर को फॉलो करते हैं। आपने ऐसी हिकमत अमली क्यों रखी? देखें, आपके जो यहाँ के लोकल जो अथॉरिटीज़ हैं, जो यहाँ की कुव्वतें हैं, वो इस सूबे का एक हिस्सा है, मानी हुई हिस्सा है, उनकी आवाज़ सुननी चाहिए, उनका एक कानूनी हक है, जमहूरी हक है कि वो एहतजाज करें। हाँ, अगर उन्होंने तोड़ फोड़ सीएम हाउस में की होती तो फिर तो एक बनता था, मगर उसका भी एक प्रोसीजर है, उस प्रोसीजर के तहत आप हुक्म देते, मगर आप खवातीन और बच्चे थे उसमें बिल्कुल। अब आप देखिए एक एमपीओ को इलेक्टेड एक जो है उसको आप उसके साथ इस तरह से कि टांगों से पकड़कर उसको इस तरह से लेके जा रहे हैं जैसे कि शायद वो चोर है या मुजरिम है, तो इसको हम कंडेम करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि जो है इस तरह से अगर आइंदा आप रविश कायम करेंगे, जैसे हमारे साथी ने फरमाया, कल को अगर 30 जनवरी से या जब भी अगर पीपल्स पार्टी अगर ये काम करने जा रही है तो जाहिर है कि अगर उनके साथ ऐसा होगा तो फिर वो खुद कहेंगे बेगुनाहगार हैं हम लोग। मगर ये एक बात बड़ी अच्छी मुझे महसूस हुई कि कम से कम पार्टी ने, पीपल्स पार्टी ने, ये गवर्नमेंट ने ये रियलाइज किया है कि ठीक है, आइए बैठे हैं, अगर कोई गलती हो गई है हम उसकी इंक्वायरी करेंगे। जैसे कि यहाँ पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए हैं, इनकी मैं बातें सुन के बड़ा खुश हो रहा था कि कम से कम इन्होंने रियलाइज किया कि जो गलती हुई है जिस जगह पर भी हुई है उसकी इंक्वायरी होगी। इत्मीनान का इजहार किया इस बात पे, बिल्कुल सर। अच्छा, लेकिन क्या इस सूरत हाल आइंदा इस तरह के वाकयात ना हो? आपका क्योंकि तालीम से भी एक ताल्लुक रहा है, तो सर क्या आप समझते हैं कि तालीम और तरबियत किस कदर ज़रूरी है और किस तरह से दी जा सकती है? देखिए, ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस है किसी भी प्रोफेशन में, किसी भी फील्ड में। उसके अंदर जाहिर है कि डे बाय डे जो है आप अपने एम्प्लॉइज़ को जो है उसमें उसके अंदर उनके हुस्न सलूक की तरबियत देते हैं, उसको लॉ के तहत चलने की तरबियत देते हैं, जी जनाब करके बात करने की तरबियत देते हैं। इस तरह के मामलात की तो बहुत शदीद ज़रूरत है। हमारे पुलिस के अंदर रिफॉर्म हुई ज़रूर है, मगर ये कि इसकी शदीद ज़रूरत है कि आप अच्छे तरीके से अपनी आवाम को सर्व करें, हाकिम बन के सर्व ना करें। अगर एक पुलिस मैन एक सिर्फ यूनिफॉर्म पहनता है, एक सिपाही भी अपने आप को हाकिम समझने लगेगा, वो फिर ये ना देखेगा कि भाई आगे का बंदा जो है उसका स्टेटस क्या है, क्या वो मेयर है या क्या वो एक एमपीए है, वो कौन है, आप उसके साथ बदतमीजी से बात करोगे, तो ये नहीं करना चाहिए। ये एक इसके लिए तरबियत की ज़रूरत है। ठीक है जनाब, गुफ्तगू का हमारा सिलसिला जारी रहेगा। हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। प्रोजेक्ट छोटे छोटे करें, नालियां हैं, पानी का मसला है, रोड की रिपेयर है या उसकी डेवलपमेंट है, तो इतना लोकल नीचे के लेवल पर लेकर आगे दी। मैं ये कहना ये चाह रहा हूं कि अभी जो पीपल्स पार्टी ने मॉडल पेश किया है, जो उन्होंने 37 टाउन्स बना दिए हैं, जो कि इनका पहले का प्लान था, उसमें क्या मशावरत थी दूसरे स्टेक होल्डर्स की, क्या सियासी पार्टियों की। आप तो पावर्स को सीएम हाउस की तरफ लेकर जा रहे हैं, आप तो ऊपर की तरफ लेकर जा रहे हैं। आप इन पावर में बता दें कि एक नाजिम जो है वो मेरा ख्याल है कि डमी नाजिम होगा, अगर वो मेयर होगा, वो इलेक्ट होगा, तो उसके कंट्रोल में तो इतना कुछ होगा नहीं। बिल्कुल वो वैसे काम नहीं कर पाएगा। राना साहब, इस वक्त जो मुख्तलिफ सियासी जमातें हैं वो ये कह रही हैं कि जो आपने एडमिनिस्ट्रेटर या कमिश्नरी निज़ाम टाइप का आपने चलाना शुरू किया हुआ है, मेयर को बाइख्तियार बनाए तो ज़्यादा मुनासिब रहेगा। सर, ये जो निज़ाम था जो कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिस पर चल रही है, वो तो कहा जाता है कि अंग्रेज़ों का कायम करदा एक निज़ाम था जिसके ज़रिए लोगों को भी उन्होंने एक तरह से अपने गुलाम बना रखा था। तो क्या सर ये गुलाम बनाने की एक कोशिश है? देखिए, नहीं, ऐसी बात नहीं है, गुलाम बनाने की कोशिश नहीं। ये 2013 में जो एक मुख्तलिफ सियासी जमातों की मैं आपको मौके बता रहा हूं। जी, लोकल गवर्नमेंट निज़ाम जो 2013 में बना था, उसमें एमक्यूएम के दोस्त भी थे, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मौजूद थी, उसी के अंदर ये अमेंडमेंट्स की गई हैं। और हमने तो हमारी अपनी जो प्रपोजल था वो डिस्ट्रिक्ट रख रहे थे, लेकिन जब एमक्यूएम और पीएसपी, जमात इस्लामी, दूसरी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने कहा कि नहीं जी आप डिस्ट्रिक्ट ना रखें, आप टाउन रखें, तो फिर इसमें 26 टाउन बनाए गए पूरे कराची के अंदर, और टाउन सतह पर इन्हीं की ईमा पर ये चीज़ें की गई हैं। ठीक है, अगर इनको इसमें कोई खराबी लगती है तो बाकायदा इनसे बार बार कहा कि भाई अच्छी अमेंडमेंट्स आप लिख कर। अच्छा, वज़ीर आला ने अभी जो अमीनुल हक साहब से राब्ता किया है, तो क्या वो किस हद तक जा सकते हैं? क्या पूरा बलदियाती बिल वापस ले लेंगे? नहीं, देखिए जी, वापस लेना तो नहीं है। देखिए, उसके अंदर ये होगा कि जो अच्छी आ रहा है, जिसकी भी आएगी,
MQM की, PSP या जमात इस्लामी, जिसकी भी अच्छी बातें आएंगी उनको बिल्कुल शामिल किया जाएगा और उनके साथ कंसिडर होगा। बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। सर अभी तक कोई अच्छी राय दी नहीं है जमात इस्लामी ने। अभी तक मैं आपसे कह रहा हूँ इनका सबका ध्यान अभी तक एहतजाज पर है। अच्छा, किसी ने कोई राय नहीं दिया? ये नहीं, आप समझे नहीं, ये एहतजाज कर रहे हैं तो ये पहले एहतजाज कर लें, बाद में सारी चीजें कर लें, क्योंकि एहतजाज जो है, देखिए मैंने आपसे फिर वही कह रहा हूं कि एहतजाज बिल्कुल एक पुरअमन एहतजाज आप करें, कोई उसमें मुज़ायका नहीं है। अच्छा, आपका हक है एहतजाज करना सर आंखों पे, लेकिन आप एक तरीके से एहतजाज करें शहर में। देखिए जमात इस्लामी भी तो एहतजाज कर रही है, PSP भी ने भी तो एहतजाज किया, तो उसमें तो आज तक जमात इस्लामी ने कोई ऐसा काम नहीं जमात किया। इस्लामी के एहतजाज को भी आपने इस तरीके से मुतासर कर दिया। लोग अब ये पूछने पे मजबूर हैं, जैसे आफाक अहमद साहब ने भी सवाल कर दिया था, वो कहते हैं कि जी ऐसा लगता है कि पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी जो है उनका कोई आपस का कोई मफाहमत हो गई है जिसकी वजह से उस रेड जोन में बैठे। देखिए अभी मैं फिर भी कहूँगा, जैसे अभी आफाक साहब, मोहतरम आफाक साहब ने एक बयान दिया है इंटीरियर में जाकर, कहा कि जी वो पठानों की दुकानों से चीज़ें ना खरीदें ना। देखिए मैं वही बात कर रहा हूँ। देखिए नामुनासिब बातें हैं, हमें वो बात करनी चाहिए कि शहर को पुरअमन होना चाहिए और शहरियों की मर्जी के मुताबिक निज़ाम होना चाहिए। उनकी मेहरबानी बहुत अच्छी बात है। उन्होंने स्टूडेंट्स को कहा कि मैंने कहा जी मेहरबानी उनकी, उन्होंने अगर उस चीज़ की उसकी वजाहत की, उनकी मेहरबानी, उन्होंने शहर पे रहम किया। लेकिन मैं ये समझता हूं ऐसी गुफ्तगू ना ही की जाए तो बेहतर है कि जिसको वापस लिया जाए, क्योंकि साबिका मोहतरम अल्ताफ हुसैन साहब भी यही बातें करते थे और वापस लेते थे। तो मैं समझता हूं कि आफाक अहमद साहब एक पढ़े लिखे शख्स है, बहुत तहजीब याफ्ता आदमी है, तो ऐसी गुफ्तगू से इज्तनाब बरता जाए कि ऐसी गुफ्तगू की क्यों जाए। देखिए कोई भी हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई भी जमात हो, मैं ये समझता हूं कि पुरअमन रहकर अपनी बात मनवानी चाहिए और पुरअमन रहकर सारे काम करने चाहिए। ये अवाम की भलाई की बात है कि सर पुलिस भी तो पुरअमन नहीं रह पाई ना। जो देखिए पुलिस को रिफॉर्म, मैंने कहा पुलिस में रिफॉर्म की बहुत जरूरत है, और जो पुलिस में काली भेड़े हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। वज़ीर आला साहब को चाहिए कि इस अमल को गुजारें और इसमें रिफॉर्म होना चाहिए। और जो भी पॉलिटिकल सिस्टम से हटके जो भी पुलिस के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं और जो इस चीजों से फायदा उठाते हैं, उनको आप फौरी तौर पर बरतरफ भी करें और उनको नौकरियों से फारिग कर दें उनको। जब तक सजाएं नहीं होंगी ये मामला तो ऐसे ही चलते रहेंगे। खटक साहब, आप क्या समझते हैं कि अभी बात ये हो रही है कि बल्दियाती निज़ाम जो है वो उसमें कोई आप बात तो करें, पीपल्स पार्टी के साथ बात करेंगे तो जाके मुज़ाकरात होंगे तो हो सकता है कि उसमें तरमीम भी की जा सकती है। तो सर मुज़ाकरात क्यों नहीं करते, बातचीत क्यों नहीं करते जो सियासी जमातें MQM, PTI या दीगर जमातें? असेंबली में हमारा अपोजिशन लीडर है, जो भी बिल आता है अपोजिशन को बिल की कॉपियां नहीं दी जाती, और जब पास करने का टाइम होता है उस वक्त कॉपी देके उसी वक्त ये बिल पास कर देते हैं, जिस पर डिबेट ही नहीं होता। सबसे पहले ये मामला हमने उठाया था, असेंबली में उठाया था, क्योंकि सबसे जो बेहतरीन जगह होती है वो असेंबली होती है इन मामलात को डील करने के लिए। जब वहां से नाकामी होती है तो फिर रोड पे आते हैं। अब मैं थोड़ी सी इनकी सीधा चीजें बताऊं कि ये बिल में चीजें क्या पीपल पार्टी ने की है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले मैं, हमारा एक इदारा है कराची का सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, ये पहले कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी था, अब उसको सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी कर दिया। चलो ठीक है, कर दिया, ठीक है, लेकिन उसका जो वो इंतजामी तौर पे बल्दियात के मिनिस्ट्री के अंडर होगा। जी सर, ये असल में हम काफी डिस्कस कर चुके हैं, आवाम तक ये तमाम सूरत-ए-हाल वाज़ेह भी हो चुकी है। अब हम चाह रहे थे कि अभी की जो नई डेवलपमेंट है इस पर बात करें। हमारे साथ इस वक्त मोहम्मद हुसैन साहब भी हैं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से ताल्लुक है। सर खुशामदीद कहेंगे आपको। वालेकुम सलाम। मोहम्मद हुसैन साहब, ये जो इस वक्त सारी सूरत हाल पैदा हुई कल से लेके अब तक, और वज़ीर आला साहब ने जो है अमीनुल हक साहब से रब्ता भी किया है, उन्हें यकीन दहानी कराई है कि बल्दियाती मामलात के हवाले से वो उनके मामलात और मुतालबात सुनने और उसको हल करने के लिए तैयार हैं। सर क्या इस पर MQM ने सोचा है? देखिए, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा से साजिश रही है कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की किसी पॉलिसी के खिलाफ और किसी जुल्म ज्यादती के खिलाफ कोई सियासी पार्टी सड़कों पर आए, एहतजाज करे, ख्वाह वो पुरअमन ही क्यों ना हो, तो उनके चंद रहनुमाओं से टेलीफोनिक गुफ्तगू करके उन्हें इंगेज किया जाए और उनकी जो मूवमेंट है, उनकी जो तहरीक है या जिद्दोजहद है, ये एहतजाज है, उसे सबोटाज किया जाए। इससे ज्यादा इसकी ना कोई हैसियत है ना कोई अहमियत है। अगर इनको इतना ही गुफ्तगू के ऊपर यकीन है तो सिंध असेंबली में 69 अरकान है अपोजिशन के,
اپوزیشن اراکین نے MQ پاکستان نے 2019 میں متبادل لوکل گورنمنٹ ایکٹ جمع کرایا تھا 2019 میں، اور اب ہم ہیں 2022 میں۔ آمرانہ رویے کی بنیاد پر اسپیکر سندھ اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی ڈکٹیشن کی وجہ سے آج تک ہمارا بل اسمبلی میں نہیں لائے۔ بھائی بے شک ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، ایک اپوزیشن کا رکن بھی اگر کوئی قانون کوئی بل بنا کر اسمبلی میں پیش کرتا ہے، یہ آئین اور قانون کے مطابق ان کو اسمبلی میں لے کرنا اور کنسیڈریشن کے لیے لانا ضروری ہے، بے شک اکثریت نہ ہو، بل ریجیکٹ ہو جائے، لیکن کیونکہ ڈکٹیٹروں کی یہ حکومت ہے، اسپیکر پیپلز پارٹی کا بیٹھا ہے، وہ بھی ایک ڈکٹیٹر کی شکل میں موجود ہے، تو اسمبلی کے اندر اپوزیشن کو مکمل طور پر بلڈوز کیا ہوا ہے، ان کی آواز کو دبایا ہوا ہے، تو پھر یہ اب اپوزیشن کے اراکین جو ہیں، چاہے وہ MQ پاکستان ہو، PTI ہو، GDA ہو، جماعت اسلامی ہو، اب یہ روڈ پر بیٹھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا سر، لیکن جدوجہد کر رہے ہیں۔ جی لیکن سر یہ تمام جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ PSL کے جو کھلاڑی تھے وہ وہاں پہ موجود تھے، اس وجہ سے فوری طور پہ ریڈ زون میں آپ لوگوں کو جانے سے پہلے بھی منع کیا گیا، پھر بھی آپ لوگ چلے گئے، تو سر یہ مس ہینڈل اگر ہوا بھی ہے تو کیا اس میں قصوروار سندھ پولیس ہے یا پھر براہ راست آپ حکومت کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ سب سے بڑا مذاق ہے، اگر اس ظلم و تشدد کو جو ہماری خواتین کے اوپر کیا گیا، ہمارے نوجوانوں پہ کیا گیا، بزرگوں پر کیا گیا، بے ایمانہ تشدد جس کے نتیجے میں درجنوں لوگ زخمی ہوئے، ایک ہمارا ساتھی جو آپ کا آنسو گیس کی وجہ سے اس کو جو اندر گھٹن ہوئی، اس کی جو سانس رکی، اس کی وجہ سے اس کا انتقال ہوا، یہ ہم نے کیا ہے۔ وہاں جو کچھ بھی پاکستان کی جگ ہنسائی ہوئی ہے، جو احتجاج کرنے والے لوگ تھے وہ تمام کے تمام پرسکون طریقے سے وہاں بیٹھے ہوئے تھے، اور صبح 11 بجے سے شام 6:15 بجے تک پوری کراچی میں نقص امن کا ایک واقعہ نہیں ہوا، ایک پتھر نہیں پھینکا گیا، کہیں ٹریفک بلاک نہیں ہوا۔ یہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو یہ ذرا سا بھی پاس ہوتا پاکستان کی عزت کا، حرمت کا، نیشنلی اور انٹرنیشنلی بھی، تو یہ وہاں پر لوگوں پر تشدد نہیں کرتے۔ اچھا چلیں تھوڑی دیر کے لیے ان کی بات یہ مان لی جائے کہ جی یا PSL کے جو مہمان تھے، کھلاڑی تھے، وہ مومن پک میں ٹھہرے ہوئے تھے یا PC ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے تھے، اس وجہ سے انہوں نے یہ لاٹھی چارج کیا، تشدد کیا۔ ٹنڈولیار میں کیا ہوا؟ سر وہ تو کہتے ہیں کہ فریقین کے آپس کی لڑائی جھگڑا تھا یہ سارا معاملہ، نہیں، سنیں، وہ جو مرڈر ہوا کورٹ میں وہ ایک الگ واقعہ تھا۔ جب خواتین، بزرگ، بچے سڑکوں پر احتجاج کر رہے تھے، وہاں کوئی آپس میں جھگڑا نہیں تھا، وہاں پولیس نے کس طریقے سے خواتین کو بے دردی سے مارا۔ ابھی ہمارے شہید ساتھی جس کو کورٹ میں، یعنی اس سے بڑی پاکستان کی جگ ہنسائی، پاکستان کی دنیا میں مذاق اس سے زیادہ کیا اڑے گا کہ عدالت کے اندر جو شخص آیا ہو اس کو وہاں بے دردی سے قتل کر دیا گیا ہو، اور اس کو قتل کرنے کے بعد جو لوگ احتجاج کر رہے تھے اس ظلم کے اوپر، ان کے اوپر ریاستی مشینری جو آپ کی سندھ حکومت کا جو ملیٹنٹ ونگ ہے سندھ پولیس، جس میں غنڈے، بدماش، ڈاکو بھرتی ہیں، انہوں نے کس بے دردی سے وہاں پہ لوگوں کو مارا۔ تو بھائی یہ نہ یہ جو آپ کا کیا کہتے ہیں PCL کا مسئلہ ہے، نہ کوئی اور مسئلہ ہے، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ظلم و بربریت جو بھری ہوئی ہے، آوریت بھری ہوئی ہے، یہ اپنے جو وڈیرا گینگ ہے، یہ وڈیرا گینگ تو اپنے ہاری کسان مزارے کو نہیں چھوڑتا ہے۔ ٹھیک، اچھا سر، اس کو ووٹ دیتے جن کی وجہ سے یہ حکومت میں اقتدار میں ہوتے ہیں، ظلم و ستم کی داستانیں بھری پڑی ہیں پورے۔ اچھا سر، ہم ذرا سا آگے کی طرف آتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد ڈاکٹر فاروق ستار بھی آ گئے بہادر آباد، آفاق احمد صاحب کا بھی بیان آ گیا، ڈاکٹر اشرت العباس صاحب نے بھی رابطہ کر لیا، تو سر کیا یہ تمام مختلف ڈائریکشنز میں جانے والے رہنما ایک طرف آ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بڑا خوش آئند ہے کہ فاروق ستار بھائی ہوں یا آفاق احمد صاحب ہوں، اشرت العباس صاحب تو شروع سے MQM میں ہی ہیں، MQM کے ہی کارکن ہیں، اور آفاق احمد صاحب ان کی ایک 27-28 سال سے 30 سال سے اپنی ایک پارٹی ہے۔ فاروق ستار بھائی کی MQM سے جو بھی ناراضگی ہے
یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ صرف انہی کی طرف سے ہمیں ہمدردی نہیں ملی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہمارے پاس آئے, عوامی نیشنل پارٹی کے لوگ آئے, JUI فضل الرحمان صاحب نے خود ٹیلی فون کیا, ادھر سے شیخ رشید صاحب نے ٹیلی فون کیا, اسد عمر کا بیان. تو یہ جو ظلم و ستم ہوا ہے, جو لوگ اس عوام سے ہمدردی رکھتے ہیں, جو لوگ اس پر یقین رکھتے ہیں کہ آئین و قانون کے مطابق پر امن احتجاج کرنا ایک ایک شہری کا حق ہے. جب پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے احتجاج ہو سکتا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے احتجاج ہو سکتا ہے, ہائی کورٹ کے سامنے احتجاج ہو سکتا ہے, تو پھر بھائی یہ کوئی مقدس گاہ ہے چیف منسٹر ہاؤس؟ یہ بھی تو ایک جمہوری ایک ادارہ ہے جہاں پر عوام کے ووٹوں سے جو بھی ہو, دھاندلی سے ہو یا جو بھی ہو, منتخب ہو کر آنے والے کی یہ جگہ ہے جہاں پر یعنی صوبہ سندھ کے انتظامی معاملات کے لیے کام ہوتے ہیں, سیکٹریٹ ہے, وہاں پہ احتجاج کرنا کوئی منع ہے کسی کو؟ ٹھیک ہے, کیوں نہیں احتجاج کر سکتا؟ بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے محمد حسین صاحب, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا, آپ کا موقف بھی آ گیا, متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے آپ کا تعلق. سر بہت شکریہ. ایک چھوٹا سا بریک ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. اس کی لوڈ شیڈنگ کبھی نہیں رہی ہے سر, اس دفعہ تو آئی ہے, گرمیوں میں بھی لوڈ شیڈنگ رہی ہے, لوگوں کو انتہائی پریشانی کا سامنا رہا ہے. سردیوں میں ہر دفعہ ہوتی تھی, پہلے بھی ہوتی تھی, اب بھی ہو رہی ہے سردیوں میں, گرمیوں میں نہیں رہی. بجلی کا نظام بالکل صحیح چل رہا ہے, حالانکہ اس وقت ہم سرپلس پہ جا رہے ہیں. اچھا, ان ایریاز میں صرف لوڈ شیڈنگ ہے جہاں پہ بل کا مسئلہ ہے. جہاں بل کا ایشو نہیں ہے وہاں کہیں, آپ خود کراچی میں رہتے ہیں, کوئی احتجاج بجلی کے حوالے سے نہیں ہوا کہ بجلی نہیں آ رہی. جہاں تک گیس کا تعلق ہے, گیس تو ہر سال سردیوں میں یہی معاملہ ہوتا ہے, کیونکہ ہمیں یا تو پروڈکشن یونٹ کو دینا ہوتا ہے یا آپ CNG کو دیتے ہیں. سر, تھوڑا سا فیلئر تو نظر آتا ہے وفاقی حکومت کا کہ جو عوام کی جو دوسرے مسائل ہیں, گیس کا معاملہ ہے, پیٹرول کی قیمتوں کے اندر اضافہ, مہنگائی, یہ سب چیزیں تو سر وفاق سے جڑی ہیں. پیٹرول کے جہاں تک معاملہ ہے, میں اگر پیٹرول کی بات کروں, اس وقت 148 روپے لیٹر ہے پیٹرول آپ کا, جس میں لیویز ہم نے ختم کر دی. ہمارے سے پہلے جو گورنمنٹ تھی وہ لیوی 41 روپے لیتی تھی. سر, عوام یہ جاننا چاہتی ہے اس کو کتنے کا ملتا ہے؟ سر, ہم صرف 5% دے رہے ہیں پیٹرول پمپ کو, اس پہ پروفٹ. لیویز ختم کر دی, اس پہ GST ختم کر دی. اگر ہم یہ لگائیں تو 200 روپے سے اوپر آپ کا پیٹرول جائے گا, کیونکہ ڈالر کی قیمت بڑھ گئی ہے. ڈالر 180 روپے پہ چلا گیا, اس وقت ڈالر 100 روپے پہ تھا. اس کے ساتھ اگر آپ موازنہ کرو تو ہمیں جب پیٹرول کی قیمتیں ملی تھی وہ 95 روپے ملی تھی, تو یہ ڈبل ہو جاتی. 90 سے 180 روپے ہو جاتی. کو پتہ چل گیا تو وہ مزید خطرناک نہ ہو جائے. لیکن سر اس پہ اس کو بڑھانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اختر آرائن صاحب کی طرف جاؤں گا. اختر صاحب, یہ جو ساری صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں کہ سندھ حکومت اپنی ایک بات کرتی ہے کہ ہم نے جی لوگوں کے لیے بہت کچھ کیا, وفاقی حکومت اپنے آپ کہہ رہی ہے کہ ہم نے بہت کچھ کیا, خان صاحب کہہ رہے ہیں میں تو اگر سڑکوں پہ آ گیا تو میں تو خطرناک ہو جاؤں گا. سر, کیا عوام کس طرف جائیں گے؟ دیکھیے, عوام کا تو جو حال پہلے تھا اس سے اب بدتر ہے, اور آنے والے دور میں اور بدتر نظر آ رہا ہے. آپ دیکھیں, بالکل سیاست ہو رہی ہے. تمام کھلاڑی جو ہے, نئی پارٹی جو میں تو نہیں کہوں گا کہ اقتدار میں پہلی مرتبہ آئی PTI, اور وہ بھی بڑی منجھی ہوئی سیاست کرنے لگ گئی. اب آپ دیکھیں کہ اب سیاسی ہنگامہ آرائی کی جو کیفیت ڈیولپ ہو گئی ہے پچھلے کچھ اس بلدیاتی بل کو لے کر, یہ اس کا رزلٹ بڑا خطرناک ہو سکتا ہے. آپ دیکھیں کہ دوبارہ سے لاسانی باتیں شروع ہو گئی ہیں. آپ دوبارہ سے آپ دیکھیں, ایک طرف جو ہے جیسے کہ ابھی ہمارے بھائی نے بتایا کہ وہ کچھ لوگ متحدہ ہوتے ہوئے, کچھ پارٹیاں, کچھ سیاستدان متحدہ ہوتے ہوئے جا رہے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ اگر سندھ حکومت اس طرح سے کرے گی, اگر اس میں مشاورت نہیں کرے گی, ان کے مطالبات بلدیاتی معاملات میں نہیں مانے گی, تو کل کو یہ نہ ہو کہ پھر وہی فیڈرل گورنمنٹ کو یہاں لے آئیں, اور وہی جو فیڈرل گورنمنٹ ٹیک اوور کرنا چاہتی ہے کراچی کو, پھر اس طرح کی کوئی کیفیت نہ آ جائے کہ جس کے لیے آلریڈی یہ کوشش کر رہے ہیں. تو ایسے بڑے نقصان سے, جو کہ آپ چاہتے ہیں کہ کراچی کا ایسا معاملات نہ ہو, ہم خانہ جنگی کی طرح خدا نہ کرے ہم بڑھیں, کل کو ایسے معاملات ہوں, تو لہٰذا آپ بیٹھیں, ٹیبل پہ بات کریں, محاذ آرائی کی سیاست مت کریں. سر, یہ میں رانا صاحب سے اس بارے میں بات کروں گا. آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گا, ابھی کرونا کے کیسز بھی بڑھ رہے ہیں, NCOC نے بھی مختلف اقدامات کی طرف جانے کا کہہ دیا ہے, خاص طور پہ اسکول کے بچوں کے حوالے سے اور اسکول کی تعلیمی معاملات کے حوالے سے. سر, اس پر میں آپ کی رائے جاننا چاہوں گا کہ کیا طریقہ کار اڈاپٹ کرنا چاہیے.
دیکھیے بالکل گورنمنٹ آف سندھ کے ساتھ اور فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے تعلیمی ادارے کوآپریٹ کر رہے ہیں، کیونکہ تعلیمی ادارے کھلے رکھنے کی ایک فیڈرل گورنمنٹ کی اور سندھ گورنمنٹ کی ایک اسٹریٹجی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ تعلیمی سلسلہ بحال رہے، اور جیسا کہ ابھی ان کی ایک دی گئی گائیڈ لائن کے مطابق 12 سال سے زیادہ جو بچے ہیں، ایج کے بچے ہیں، ان کی ویکسینیشن ہونی چاہیے، اور اس میں معاونت جو ہے ہم لوگ دے رہے ہیں، اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ پیرنٹس کی کاؤنسلنگ کریں اور فیسیلیٹیٹر کا کام کریں، اور پیرنٹس جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. ابھی آپ نے ویکسینیشن سینٹر پہ دیکھا ہوگا کہ 18 سال اور 12 سال کے درمیان کے جو بچے ہیں، پیرنٹس لے کر ان کو جا رہے ہیں، وہاں سے ویکسینیشن ہو رہی ہے. جہاں تک بات یہ ہے کہ کووڈ کا، ظاہر ہے کہ اس کے لیے عوام سے بار بار درخواست ہم اس پلیٹ فارم پہ بھی کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام تعلیم و تربیت بھی ہے. ماسک پہننا بہت ضروری ہے، ایس او پی کو فالو کرنا ضروری ہے. عوام سے یہی التجا ہے کہ اگر آپ کوشش کریں گے، ہم مل کے کووڈ کو جو ہے ڈیفیٹ کر سکتے ہیں، ہم مل کے جو ہے ہم پاکستان کو ایک سیف اور ہیلدی پاکستان بنا سکتے ہیں. لہٰذا تعلیمی سلسلہ جاری رہنا چاہیے، اور ویکسینیشن کا ہونا بہت ضروری ہے. جن پیرنٹس نے نہیں کروائی وہ پیرنٹس بھی کروائیں. آپ نے دیکھا کہ اب تھوڑی تیزی ویکسینیشن میں آ گئی ہے. بالکل. اچھا رانا صاحب، اس وقت کورونا کی صورتحال جو ہے دوبارہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑھتی جا رہی ہے، معاملات جو ہیں وہ کچھ کنٹرول سے باہر نظر آ رہے ہیں. این سی او سی کے نئے اقدامات، سر سندھ حکومت کیا کرنے جا رہی ہے اس میں؟ دیکھیے، اس میں کرونا کے جو معاملات ہیں وہ تو ظاہر ہے پوری دنیا میں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کرونا کے معاملات میں صرف اور صرف احتیاطی تدابیر ہی کرنی ہے، اور جہاں تک اپنے جن نے ویکسینیشن نہیں کرائی ہے وہ ویکسینیشن لازمی کرائیں. اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. دنیا کے اندر ویکسینیشن ہو رہی ہے. ہم لوگ ایک نیا رومر کرتے ہیں کہ جی نہیں، ویکسینیشن اگر آپ کریں گے تو 2 سال میں مر جائیں گے، نہیں تو یہ ہو جائے گا. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ افواہیں جو ہیں اس سے اجتناب برتنا چاہیے، اور ہم کو چاہیے کہ ویکسینیشن کرائیں اور ماسک لگائیں. اور جو بھی دیکھیں، حکومتیں جو بھی ہوں گی وہ عوام کی بھلائی کے لیے احتیاطی تدابیر جاری کرتی ہیں، اور اختر رائی صاحب جیسے کہہ رہے ہیں ان کا بہت کنٹریبیوشن ہے اس معاملے میں. اور پاکستان پیپلز پارٹی بالکل تمام ایسی جو ہے اس پر احتیاط تدابیر کے حوالے سے اپنی آگاہی پروگرام چلا رہی ہے. تو عوام کو چاہیے کہ اس پر عمل کریں، اور شہر کے اندر کسی بھی حادثات یا کسی بھی انارکی کا حصہ نہ بنے، پرامن رہیں، اور آپ اپنے علاقوں کے اندر عوام کو نقصان نہ پہنچائیں. یہ میں تمام شہریوں سے گزارش کرتا ہوں، اور تمام پولیٹیکل پارٹی سے کہتا ہوں کہ کوئی بھی لاسانی بیانات یا ایسی چیز نہ کریں جس سے شہر ڈی اسٹیبلائز ہو، اور شہر میں کوئی بھی ایسا لسانی بیانات نہیں ہونا چاہیے، بالکل نہیں ہونے چاہیے. لیکن سر بلاول صاحب کی طرف سے بھی تو آ گیا کہ ایم کیو ایم سازشی ہے، اور ایم کیو ایم سازش، وہ ان کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں. دیکھیں جی، ایک جملہ میں آپ سے بھی کہہ دوں، یہ جو کچھ ہوا ہے نا، یہ کچھ آج سے نہیں، تقریباً 6 مہینے سے ایک پلاننگ چل رہی تھی کہ جی کوئی نہ کوئی ایسا کام کیا جائے کہ جو شہر کے اندر ایک انارکی پھیلے. اور ہمارا جو ووٹ بینک، دیکھیں پی ٹی آئی نے جو ووٹ لیا وہ ایم کیو ایم کا ووٹ لیا، اور وہ چاہتے کہ ہمارا ووٹ بینک اور اس کو قوم پرستی کر دیا جائے، جو غلط ہے. یہ قابل مذمت ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے. بالکل خٹک صاحب، ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کا ووٹ بینک دوبارہ ایم کیو ایم کے پاس لائے گا. الیکشن کے دنوں میں کیا صورتحال ہوگی سر؟ مختصراً بتائیں. ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ووٹ بینک کسی کے پاس جائے گا. اگر پی ٹی آئی اچھا کام کرے گی تو وہ اپنا ووٹ بینک کو کنسل کر، جھگڑا کوئی نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے ہمارے ایم کیو ایم کے ساتھ. جناب اختر رائی صاحب، لاسٹ کامنٹ کیجیے گا. جناب یہ ساری صورتحال آپ نے دیکھی کل سے اب تک کی، اور کورونا تمام صورتحال پہ سر. ہم تو عوام کی طرف سے، کیونکہ سول سوسائٹی میں ہم لوگ بیٹھتے ہیں، ہم نیوٹرل ہوتے ہیں، ہم لوگ تمام سیاسی پارٹیوں کی ایکٹیویٹیز کو دیکھ رہے ہیں. جو ہنگامہ آرائی ہو رہی ہے اس سے کافی مایوسی پھیل رہی ہے. لہٰذا میری گزارش ہے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ کو اور دوسرے جو سیاسی پارٹیاں ہیں بڑی، کہ محاذ آرائی کی سیاست مت کریں، کیونکہ ہم اس کو ابھی ہماری عوام جو ہے اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتی، اس کے نقصانات کو وہ نہیں کر سکتی. آپ خدارہ عوام کے مرہم رکھیے، آپ مہنگائی پہ کام کریں تاکہ جو ہے عوام کے لیے تعلیم اور صحت پہ کام کریں، تاکہ جو ہے ہم لوگ جو ہے سکھ کا سانس لیں. جناب بہت شکریہ آپ تمام معزز مہمانوں کا کہ آپ تشریف لائے، اپنے خیالات کا اظہار کیا. اور جناب جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں وہ کم از کم ایسے اقدامات ضرور لیں جس سے عوام کے اندر اشتعال نہ پھیلے، عوام کو کم از کم مطمئن رہنے دیں، اور اس طرح کے اقدامات ضرور کیے جائیں جہاں پہ عوام کے لیے سکھ کا سانس لینے کے لیے کچھ معاملات